अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। उस्ताद मोहतरम, अल्लाह ताला आपको सलामत रखे। अल्लाह ताला आपको दीन की मेहनत कोशिश करने की तौफीक अता फरमाए। उस्ताद मोहतरम, मेरे एक भाई हैं खान भाई, उन्होंने मुझे एक सवाल पूछा कि कोई इस तरह की हदीस है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहीं बाहर से आके अपने घर में दाखिल हुए और कहीं छोटा सा रोटी का टुकड़ा पड़ा हुआ मिला और उसको उठा के फूक के या साफ़ करके उसको खा अस्सलाम लिया। वालेकुम रहमतुल्लाह। चौधरी अब्दुल गफूर भाई, सवाल खान बाबा का ये है, ऐसी कोई हदीस है कि रोटी के टुकड़े की इज़्ज़त करो? हाँ, एक रिवायत इब्ने माजा में है, राविया उसकी हमारी माँ सैयद आयशा है रज़ी अल्लाह अन्हा। अन आयशता क़ालत दाखल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबल बैत, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में दाखिल हुए तो प्यारे नबी अलैहिस्सलाम ने रोटी का एक टुकड़ा ज़मीन पर गिरा हुआ देख लिया। अच्छा जी। फ़ाख़ज़हा फ़मसहा, नबी पाक अलैहिस्सलाम ने रोटी का वो टुकड़ा उठा लिया और उसे साफ़ भी कर लिया। सुम्मा अकलहा, फिर उसे खा भी लिया और कहने लगे, या आयशा तू, ए आयशा, अकरीमी करीमन, कि इज़्ज़त वाले का एहतराम कर, यानी रिज़्क का, रोटी का एहतराम करो। फ़इन्नहा मा नफ़रत अन कौमिन कत्तु फ़आदत इलैहिम, जिन लोगों के पास से रिज़्क चला जाता है, रोटी को आप रिज़्क पर कह लें, जिन लोगों के पास से रिज़्क चला जाता है दोबारा उनके पास आता नहीं है। एक तो यहाँ पर ये बात है कि जो रिज़्क की इज़्ज़त नहीं करता, फजूल खर्ची करता है, बेजा इसराफ करता है, रोटी और रिज़्क की बेतौकीरी करता है, तो ये रोटी रिज़्क भी अल्लाह की एक नेमत है ना। तो अब रोटी या रिज़्क की बेतौकीरी करना, बेइज्जती करना, उसकी कदर न करना, ये अल्लाह की नेमत की नाशुक्री है। कुरान करीम फुरकान हमीद ने फरमाया, लइन शकर तुम लाज़ीदन्नकुम, आप इसको इस माने में ले लो कि रोटी की और रिज़्क की कदर करोगे तो अल्लाह तुम्हें और रोटी देगा, अल्लाह तुम्हें और रिज़्क अता करेगा। ये सूरत इब्राहीम पारा नंबर 13 की एक आयत का टुकड़ा है, लइन शकर तुम लाज़ीदन्नकुम, अगर तुम शुक्र अदा करोगे ना तो फरमाया कि मैं तुम्हें ज़रूर भी ज़रूर और ज़्यादा नेमतों से नवाजूंगा। यहाँ लाज़ीदन्ना के अंदर लाम ताकीद का है और नून शकीला है। मतलब इसका सादा लफ्ज़ों में, सादा बंदों के लिए ये बनता है कि तुम अल्लाह की नेमतों की कदर करो, तुम रोटी की, रोज़ी की, रिज़्क की कदर करो, अल्लाह ताला तुम्हें और रोटी देगा, तुम्हें और रिज़्क अता फरमाएगा, तुम्हें मज़ीद अपनी नेमतों से नवाजेगा। ठीक हो गया। हमारे यहाँ क्या होता है, हमारे यहाँ अक्सर बड़े लोगों में हमने देखा है, या हर कोई अपने मोहल्ले में तजर्बा कर ले, अक्सर खाते पीते लोगों के घरों के अंदर रोटी की इज़्ज़त नहीं होती। इसी में आप शामिल कर लो, सालन की इज़्ज़त नहीं होती है, और किचन के अंदर रोटी और सालन के अलावा बहुत सारी नेमतें अल्लाह की पड़ी हैं और रिज़्क दीगर सूरतों में हमारे पास मौजूद है। मैं या चौधरी अब्दुल गफूर या खान बाबा, जो हम कपड़े पहनते हैं ना, ये भी अल्लाह का दिया हुआ रिज़्क है, इसकी हम इज़्ज़त नहीं करते हैं। दीगर बहुत सारी नेमतें हैं। तो बड़े लोगों के घरों में क्या है, सालन पकना है 2 आदमियों का, पका लेते हैं 5 आदमियों का। अब जो बकाया सालन है वो पता है किधर जाता है, वो वाश बेसन में जाता है जी। वो बकाया सालन वो वाश बेसन में बर्तन धोने की जगह में गिरा देंगे, वो ज़ाया हो जाएगा, ख़राब हो जाएगा और उसे गंदगी में बहा दिया जाता है। तो ये जो इब्ने माजा की रिवायत है कि या आइशतु अकरीमी करीमन, आयशा इज़्ज़त वाले की इज़्ज़त करो, रोटी और रिज़्क का एहतराम करो, इकराम करो। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। अल्लाह सुब्हानो ताला के यहाँ ना आदमी की हालत को तब्दील करने के लिए
کوئی ٹائم نہیں لگتا، کن فیکون کا معاملہ ہے۔ اب بطور مثال میں آپ کو سنا دوں، میرے علاقے ڈیرہ اسماعیل خان میں نا ایک دہی بلوں والا اور وہ کیا کہتے ہیں سموسوں والا تھا، توپا والا بازار میں۔ تو وہ اس بازار کے اندر اس بھئیے کے دہی بلے اور اس کے سموسے بہت زیادہ لوگ کھاتے تھے۔ دکان پر صبح سے لے کر شام تک رش ہی رش ہوتا، لیکن اللہ کا کرنا ایسا ہوا کہ اس کے سموسے میں چھپکلی نظر آ گئی اور وہ ڈیرہ اسماعیل خان میڈیا پر وائرل ہو گئی۔ اب اس کی دکان پر اکثر مکھیوں کا ہی ہجوم ہوتا ہے، گاہک آتے ہیں لیکن وہ پہلی والی رونق نہیں ہیں جی، یا اجنبی لوگ آ جاتے ہوں گے، شہر کے لوگ کم ہی کم آتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کی کہیں بھی اگر ہم نے رزق کی بے توقیری کی ہے، اللہ کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے کہ وہ چند لمحوں کے اندر اللہ تخت سے تختے پر لے آ جائے، کوئی مشکل نہیں ہے۔ تو کیا ہے کہ روٹی کا احترام کرو، روٹی کی عزت کرو، روٹی کا احترام کرو اور روٹی کی رزق کی عزت کرو۔ اس روٹی میں آپ کا سالن بھی آ گیا، آپ کے کپڑے بھی آ گئے، آپ کا دودھ بھی آ گیا۔ تو امیر کبیر گھروں کے اندر بہت ساری چیزیں وہ بے توقیری کی نظر ہو جاتی ہیں، وہ عدم احترام کا شکار ہو جاتی ہیں۔ تو پروردگار کے لیے کوئی مشکل ہے کہ جو روزانہ کا لاکھوں کما رہا ہے اللہ اسے ٹکے ٹکے کا بھی محتاج کر دے؟ اور کبھی ہم اپنے اعمال پر نظریں دوڑائیں نا تو اس میں ہمیں کئی مرتبہ نظر آئے گا ہم نے کوئی ایسی غلطی کی ہے کہ اللہ ہمیں تخت سے تختے پر لے کر آ گیا۔ اب یہ روایت سندن ہے ضعیف، لیکن قرآن کی آیات سے اور دیگر اس تبصرے سے میں نے آپ کو بتا دیا، ضعیف ہونے کے بعد ہو بہو قصہ یہی ہے۔ یہ روایت ضعیف ہے ابن ماجہ کی، لیکن ضعیف ہونے کے باوجود قصہ یہی ہے کہ رزق کی اور روٹی کی عزت کرو، احترام کرو، فضول خرچی نہ کرو، بے جا اسراف مت کرو، اتنا پکاؤ جتنا کھا لو، ضائع مت ہونے دو۔ میں نے بلکہ ایک اور تجربہ بھی کیا ہے، کیا یاد کرو گے؟ وہ تجربہ بھی آپ کو میں شیئر کر دیتا ہوں۔ میرا تجربہ یہ ہے کئی گھروں کے اندر سالن پکتا ہے نا، تو سالن میں جہاں 2 چمچ گھی ڈلنا تھا وہ بی بی پتہ کیا کرتی ہے؟ 10 چمچ گھی ڈال دیتی ہے۔ اب چاہے آپ شمع گھی استعمال کریں، پاکستان اور اپنے شہر ڈیرے کی بات کر رہا ہوں، یا پھر آپ جو ہے وہ شمع سے کوئی سستا والا گھی استعمال کر لو۔ شمع اگر ہوگا پورے 500 کا یا 550 کا، جو میں گھی کھاتا ہوں وہ ہے 400 روپے کا، 390 روپے کا۔ یا کھاتے پیتے لوگ نا گھی کو پرے کرو وہ آئل استعمال کرتے ہیں، ان سے بھی تگڑے لوگ نا وہ زیتون کا تیل استعمال کرتے ہیں، جس کو جتنا ملا ہے۔ اب کیا ہوتا ہے کہ سالن میں پڑنا تھا 2 چمچ گھی، اللہ کی قسم اس سالن میں بی بی نے 10 چمچے گھی ڈال رکھا ہے۔ تو یہ حدیث آپ کو روک رہی ہے ابن ماجہ کی۔ آپ رزق کی اور روٹی کی، اللہ کی نعمت کی ناقدری اور بے توقیری کر رہے ہو۔ ہاں جی، یا تو یہ ہو کہ وہ ہو نا دیسی گھی گائے کا یا بھینس کا، تو جتنا گھی بقایا بچے وہ آپ پی لو، ہیں جی، پھر بات بنتی ہے۔ وہ اب کیا ہوتا ہے، سالن کھا لیا جاتا ہے۔ چودھری صاحب آپ اپنے گھر میں اپنے بہوؤں کا کچن بھی چیک کر لیں، اس طرح ہے یا نہیں ہے، تجربہ کریں، تجربہ سامنے آ جائے گا۔ تو کیا ہوتا ہے، 2 چمچ گھی پڑنا تھا نا، اس نے ڈالے ہیں 10 چمچے گھی۔ اور آپ کے پڑوس میں آپ کے تعلق داروں میں وہ بھی ہوگا کہ تعلق دار ہیں یا تعارف دار ہیں جو سستا گھی بھی لینے کی طاقت نہیں رکھتا۔ ہم اللہ کی نعمت کا اقرار کرتے ہیں اور اس کی حمد کرتے ہیں کہ اللہ نے ہمیں 400 والے گھی تک تو پہنچا رکھا ہے نا۔ تو وہ جو بقایا گھی ہوتا ہے، سالن آپ کا کھا لیا گیا ہیں جی، یہ سالن بھی بچ گیا۔ گھی وہ کیا ہوتا ہے؟ وہ گھی واش بیسن کی نظر ہوتا ہے۔ اللہ کی قسم یہ ہے رزق کی بے توقیری
اور رزق کا احترام نہ کرنا یہ ہے اس رزق کا اکرام نہ کرنا۔ 2 چمچ گھی تو ہم لوگوں نے کھا لیا نا، جو 8 چمچے گھی واش بیسن کی نظر ہوا اس کا حساب کون دے گا؟ اللہ اکبر اللہ اکبر۔ حدیث ضعیف ہے مگر اس میں موجود بات حقیقتاً ہے اسی طرح۔ سنن ابن ماجہ میں اس حدیث کا نمبر ہے 3353 3353، اور یہ کتاب الاطعمہ میں ہے، باب النہی عن القاء الطعام۔ دیکھو امام ابن ماجہ نے باب کتنا خوبصورت باندھا ہے، کھانا پھینکنے کی ممانعت کا بیان۔